شہر اقتدار میں قومی حکومت کی بازگشت، ذرائع کے مطابق حکومت کے بعض ارکان بھی درپردہ اپوزیشن سے رابطے میں ہیں اور اس سلسلے میں شہباز شریف کا کردار آنے والے دنوں میں اہم رہے گا۔ شہر اقتدار میں قومی حکومت کی بازگشت سنائی دے رہی ہے، اسی بارے میں مزید تفصیلات ہم جانیں گے۔ بیورو چیف اسلام آباد صغیر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صغیر، حکومتی صفوں میں اختلافات موجود تھے یہ تو ہر کوئی جانتا ہے، لیکن اب اپوزیشن سے رابطے بھی شروع ہو گئے ہیں۔ جی، سیاسی صورتحال جو ہے وہ کچھ بدلتی نظر آ رہی ہے، اور خصوصی طور پر جو آج کی ایک بیٹھک تھی اس میں تو بہت ساری چیزیں جو ہے وہ واضح بھی ہوئی ہیں۔ ایک سیاسی رہنما کی جانب سے بہت ہی اہم دعویٰ سامنے آیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے جو مساک جمہوریت کی طرف واپسی ہے وہ حکومت کے لیے بہت ہی بڑی ایک خطرے کی گھنٹی ثابت ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو شہباز شریف ہیں اس الحاق کے نتیجے میں انہیں ایک اہم رول جو ہے وہ ملنے والا ہے۔ اور ایک بات یہ بھی ہے کہ مریم نواز جو ہے وہ سیاسی میدان عمل میں بالکل خاموش رہیں گی، اور اس حوالے سے نواز شریف باقاعدہ مان بھی چکے ہیں، اور مینگل گروپ کی جو اختلافات ہیں اپوزیشن حکومت کے ساتھ وہ بھی اپوزیشن کی ایک بہت بڑی فتح قرار دیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑا دھچکا ہے اپوزیشن جماعتوں میں اور اختلافات ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اہم بات یہ بھی ہے کہ بعض حکومتی ارکان کے اپوزیشن جماعتوں سے رابطے بھی ہیں، اور اس میں دو اہم وزیر بھی شامل ہیں۔ یہ بڑی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ جو مسلسل خاموشی کے ساتھ اپوزیشن کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آئندہ آنے والے چند دن جو ہیں وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہوں گے، اور پوزیشن بہت زیادہ واضح ہو جائے گی۔ اور اس حوالے سے جو حکومتی ارکان ہیں اور حکومتی پارٹی ہے اس میں بڑی تشویش پائی جاتی ہے اپوزیشن جماعتوں کے اس اتحاد اور الحاق کو لے کر، لیکن حکومت کو بھی مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ صغیر چودھری، بہت شکریہ اپ ڈیٹ کرنے کے لیے۔